دم بدم گردش دوراں کا گھمایا ہوا شخص، ایک دن حشر اٹھاتا ہے گرایا ہوا شخص، ایک دن حشر اٹھاتا ہے گرایا ہوا شخص، میں تو خود پر بھی کفایت سے اسے خرچ کروں، میں تو خود پر بھی کفایت سے اسے خرچ کروں، وہ ہے مہنگائی میں مشکل سے کمایا ہوا شخص۔ آج کے عین مطابق، بہت اچھا۔ میں تو خود پر بھی کفایت سے اسے خرچ کروں، بہت اچھا، وہ ہے مہنگائی میں مشکل سے کمایا ہوا شخص، یاد آتا ہے تو آتا ہی چلا جاتا ہے، یاد آتا ہے تو آتا ہی چلا جاتا ہے، کار بے کار زمانہ میں بھلایا ہوا شخص، کار بے کار زمانہ میں بھلایا ہوا شخص، اور جب ضرورت تھی اسی وقت مجھے کیوں نہ ملا، جب ضرورت تھی اسی وقت مجھے کیوں نہ ملا، بس اسی زد میں گوا بیٹھا ہوں پایا ہوا شخص، بس اسی زد میں جب ضرورت تھی جب وقت مجھے کیوں نہ ملا، بس اسی زد میں گوا بیٹھا ہوں پایا ہوا شخص، کیا جب زیدی صاحب آپ کی نظر کے، کیا جب خوان مقدر ہی اٹھا کر پھینکے، کیا جب خوان مقدر ہی اٹھا کر پھینکے، ڈانٹ کر خوان مقدر سے اٹھایا ہوا شخص، ڈانٹ کر خوان مقدر سے اٹھایا ہوا شخص، اپنی آشفتہ مزاجی کا کروں کیا نیر، اپنی آشفتہ مزاجی کا کروں کیا نیر، روٹ کر جا بھی چکا مان کے آیا ہوا شخص، اپنی آشفتہ مزاجی کا کروں کیا نیر، روٹ کر جا بھی چکا مان کے آیا ہوا شخص، میں تو